السلام علیکم، مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سورہ ملک تلاوت اور ترجمہ سنیں گے۔ سورہ ملک رات کو سوتے وقت پڑھنا سنت ہے، تو آج ہم اس کا ترجمہ دیکھیں گے کہ اس میں کیا ایسی خاص بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو رات کو پڑھنے کا حکم دیا ہے سوتے وقت۔ تو آئیں چلیں دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ کمبائن قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ سننے کے لیے الشیخ الحذیفی اردو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا۔
بتاؤ بھلا، دیکھو تو اگر صبح کو تمہارا پانی زمین میں دھس جائے تو وہ کون ہے جو تمہیں پانی لا دے؟ نگاہ کے سامنے بہتا۔ جزاک اللہ خیرا۔